بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ سے آپ کے لیے خوبصورت مناظر خانہ کعبہ کی 10 ویڈیوز کا لے کر آیا ہوں. ایپیسوڈ نمبر 7 ملاحظہ فرمائیے مسجد الحرم کی ویڈیوز کا. اللہ اکبر کبیرہ الحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ الحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. حسبنا اللہ و نعم الوکیل. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ.
یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ اللہ اکبر کبیرہ، الحمد للہ کثیرہ، وسبحان اللہ بکرۃ و اصیلہ۔ یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث، یا حیو یا قیوم بے رحمتی کا استغیث۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔